السلام علیکم ایوری ون، ویلکم ٹو الرائل بازار آن لائن۔ آج آپ کو کھاڑی کی کلیکشن دکھانی ہے جو کہ اوریجنل کھاڑی ہے، اور یہ سارے اوریجنل کھاڑی کے آرٹیکلز ہیں، 100% اوریجنل اسٹاک ہے یہ، اور اس میں کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم لوگ کیونکہ ریپلیکاز بھی کرتے ہیں، بٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے پاس اوریجنل برانڈز جو ہیں وہ بڑے پاکستان کے جتنے بڑے برانڈز ہیں وہ سارے اویلیبل ہوتے ہیں۔ میں وتھ ٹائم آپ کو ہر چیز دکھاتا رہتا ہوں، اور اب میں آپ کو اوریجنل کھاڑی دکھاتا ہوں۔ اس کے آرٹیکلس کچھ اوپن کیجیے گا، یہ بیسیکلی پرنٹ کے آرٹیکلز ہیں، اور لائٹ خدر پرنٹڈ کے ساتھ اس کا دوپٹہ یوز کیا گیا ہے، اور جو شرٹ ہے اس کی 3 میٹر کی ہے۔ زیادہ جو اوریجنل آتا ہے اس میں 3 میٹر کی شرٹ آتی ہے، اس میں ڈبل ایکسل ٹرپل ایکسل بھی ایزیلی بن جاتا ہے، اور 2.5 میٹر کی جو اس میں اس کا دوپٹہ ہے، خدر کا ہی دوپٹہ ہے، اور 2.5 میٹر کی شلوار ہے۔ فائن کوالٹی کی اس لب خدر یوز کی گئی ہے، اور یہ اس کا آپ فرنٹ دیکھیں۔ اوریجنل کی بات اوریجنل کی ہی ہوتی ہے، کاپی چاہے کیسی بھی ہو سٹل وہ کاپی ہی رہے گی۔ اس کی پکچر ہے، پکچر آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ شرٹ کا فرنٹ ہے، اور یہ اس کی لک آ رہی ہے۔ یہ پرنٹڈ آرٹیکلز ہیں، اور پرائز رینج میں آپ کو کوٹ کر دیتا ہوں، اکنامیکل پرائز ہیں، گیس آپ کر سکتے ہیں۔ اگر ان سمپل ورڈس میں آپ کو میں ایزی گیس دوں تو یہ ہوگا کہ آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سمپلی جو ریپلیکا وہ اوریجنل کی نظر آئے گی۔ آج کل لوگ ریپلیکا پہ بھی اسٹیمپ لگا دیتے ہیں، بٹ یہ اوریجنل 100% اوریجنل ہے۔ کپڑا جو ہے اس کی کوالٹی خود سے بول دیتی ہے، آپ کھاڑی کے آؤٹ لیٹ پہ چیک کروا سکتے ہیں۔ باقی الحمدللہ جھوٹ بول کے سیل نہیں ہم کرتے، اگر جھوٹ بولیں تو برکت ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے، تو وہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اوریجنل کھاڑی بہت سے لوگ جو ہیں، جب ہم ایسے برانڈ دکھاتے ہیں جن کے یہاں پہ آؤٹ لیٹس ہیں پاکستان میں، تو لوگ ایون کھاڑی کے آرٹیکل جو آؤٹ لیٹس ہیں وہ تو الحمدللہ ورلڈ وائڈ، کھاڑی نے پاکستان کا کافی نام روشن کیا ہے ٹیکسٹائل کی انڈسٹری میں۔ اور اس میں جب کوئی چیز ہم دکھا رہے ہوتے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے پاس ہول سیل میں کیسے آ سکتا ہے، یہ تو آؤٹ لیٹ میں ملتا ہے، آپ سستا کیسے بیچ رہے ہیں؟ تو میں ان کو بار بار یہ چیز کلیئر کرتا ہوں کہ ہمارے پاس ان کے ہول سیل کے جو ہیں سیل کرنے کے رائٹس ہیں۔ ہمارے پاس ہول سیل جو ہے ان کی ایجنسیز ہوتی ہیں برانڈز کی، اسی لیے ہم آپ کو ہول سیل پرائز کوٹ کرتے ہیں جو کہ آؤٹ لیٹ پہ نہیں ہوتے۔ تو یہ صرف ہول سیلرس کے لیے ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے، جنہوں نے ہماری بہنوں نے بھائیوں نے آگے کہا۔ یہ اس کا فرنٹ ہے، یہ سلیوز آ رہے ہیں، بلکہ یہ سلیوز نہیں ہے، یہ ٹوٹلی فرنٹ کی شرٹ ہے، اور یہ اس کی بیک سائڈ ہے۔ میں آپ کو اس کی بیک بھی دکھا دیتا ہوں۔ یہ پرنٹڈ اسٹاک ہے، امبرائڈڈ نہیں ہے، اور پرنٹڈ کی ڈیمانڈ کافی ہوتی ہے۔ امبرائڈڈ ڈیلی آلموسٹ میں آپ کو امبرائڈڈ اسٹاک ہی دکھا رہا ہوتا ہوں، اوریجنل آپ کو میں ڈیلی آلموسٹ دکھاتا ہوں امبرائڈڈ اسٹاک جو ہے، بٹ یہ جو ہے 100% اوریجنل کھاڑی ہے جو ہم آپ کو آج دکھا رہے ہیں۔ یہ میں نے ہلکا سا اس کا ایک ٹیزر دیا تھا 2-3 ویڈیوز بیفور، اور اس میں کافی رسپانس اس میں ہی آ گیا تھا۔ جن لوگوں کو اندازہ تھا کہ یہ اسٹاک جلدی ختم ہو جانا ہے، انہوں نے آلریڈی اس کو آرڈر کر لیا تھا۔ آرٹیکلس بہت ہی خوبصورت ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک آرٹیکل ہے، اور یہ پرنٹڈ آرٹیکلس ہیں۔ میں بار بار مینشن کر دوں کہ اس پہ امبرائڈریز نہیں ہے، اور یہ اس کی آپ اس کو اس کا ڈرا بیک بھی سمجھ سکتے ہیں، اور ایک اس کی اچھی بات بھی سمجھ سکتے ہیں۔ آپ کی چوائس پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اور آپ کے جو آگے سیل کرنے کے لیے آگے جو آپ کا جن کو آپ نے سیل کرنا ہے ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ کلرس خوبصورت ہیں، پرنٹنگ جو ہے فائن ہوتی ہے کھاڑی کے، اور یہ آپ کے سامنے فرنٹ آ گیا، اس کی بیک سائڈ اور سلیوز بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ یہ اس کی بیک ہے، اور یہ سلیوز ہیں، 100% اوریجنل ہے یہ، اور آپ اس کو کنفرم کر سکتے ہیں، کھاڑی کے آؤٹ لیٹ سے کنفرم کر لیں۔ باقی ایک زبان ہوتی ہے، ہمارا الحمدللہ رجسٹرڈ کمپنی ہے، رجسٹرڈ فارم ہے، آپ کو آلموسٹ سارے برانڈ میں پاکستان کے کور کر چکا ہوں، دکھا چکا ہوں، اور اس کی کوالٹی یہیں سے آپ کو انداز ہو جائے گا۔ اوریجنل میں یہ والی پنی نہیں آپ کو کاپی میں نظر آتی۔ نیکسٹ آرٹیکل یہ ہے، اور یہ بھی خوبصورت ترین آرٹیکل ہے، اور اس کا کمبینیشن آپ کے سامنے ہے، گرین کے ساتھ آف وائٹ سا گرے سا ٹچ ہے۔ فرنٹ اینڈ بیک میں آپ کو اس کی دکھا دیتا ہوں، اس کی بیک سائڈ ہے، اور پولیتھین بیگ میں ہے۔ جو ایکسپورٹ ہوتا ہے اسٹاک موسٹلی وہ اس طرح سے ہی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے، اور اس کھاڑی جو ہے اس کی ویسے ہی آل اراؤنڈ دا ورلڈ کافی زیادہ ڈیمانڈ ہے، تو جو لوگ باہر کام کر رہے ہیں ان کو اس چیز کا آئیڈیا ہے کہ کھاڑی اور پرائز اکنامیکل ہیں۔ پرنٹڈ ہو گھروں میں جو ہے موسٹلی یہی چلتا ہے، کھاڑی جو ہے وہ ہر کسی کو پتہ ہے، چھوٹے سے ہر چھوٹا شہر ہو بڑا شہر ہو کوئی سا بھی ملک ہو، کھاڑی اتنا پاپولر ہے کہ اس کا ایک نام ہے آلریڈی۔ زیادہ مارکیٹنگ کرنے کی زیادہ ضرورت، اس کو اوور سیل کرنے کی ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، صرف ہم نے اس کو دکھانا ہوتا ہے، دیٹس اٹ۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں جی آپ بولتے ہیں بتاتے ہیں، تو بتانے کا صرف ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جن لوگوں کو نہیں پتہ، باقی جن کو پتہ ہے وہ تو ماشاءاللہ سے ہم سے زیادہ جانتے ہیں۔ ہمارا کام ہے صرف دکھا دینا، تو وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ باقی الحمدللہ آپ کو جیسے میں ادھر دکھا سکتا ہوں کہ پوری ٹیم آپ کو نظر آئے گی، ہر بندہ اپنا اپنا کام کر رہا ہوتا ہے، اور آپ لوگوں کی
خدمت میں ہی ہم لوگ لگے ہوتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو ڈیلی جو ہے بیسٹ کوالٹی پرووائڈ کر سکیں. اور اگر آپ شاپ پہ بھی آتے ہیں, یہ دیکھیے گا, ہر چیز پہ آپ کو کھادی پرنٹڈ نظر. آؤٹ لیٹ پہ سیل ہوتا ہے نیا آرٹیکلس, نیو آرٹیکلس, یہ وہ آرٹیکلس میں آپ کو دکھا رہا ہوں. باقی ڈیزائننگ آپ کے بالکل سامنے ہے. پرنٹڈ اسٹاک زیادہ ہم نے کور نہیں کیا, اس کی ریزن یہ تھی کہ پرنٹڈ کی ڈیمانڈ کافی ہے. انشاءاللہ میں نیکسٹ آپ کو, یہ تو پرائز رینج میں آپ کو بتا دیتا ہوں, یہ اس کی شال آ گئی, اور پرنٹڈ کا میں انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو مزید دکھا دوں گا کہ پرنٹڈ میں ہمارے پاس اور بھی رینج آتی ہے. میں کور نہیں کر پایا, اس کے لیے بہت معذرت چاہتا ہوں میں آپ سے کہ میں آپ کو پرنٹڈ کی کالر دکھا نہیں سکا زیادہ ورائٹی. الحمدللہ پرنٹڈ میں بھی ہمارے پاس کافی ورائٹی اویلیبل ہے اور اوریجنل میں, کیونکہ پرنٹ کا جو اسٹاک ہوتا ہے اس کو اگر ہم ریپلیکا کر دیں تو ویسے ہی وہ 700-800 میں چلا جاتا ہے, اور وہ کوالٹی ہم سیل نہیں کرتے. ہم اوریجنل میں آپ کو انشاءاللہ 1200-1500-1800 اس رینج میں آپ کو اوریجنل دکھا دوں گا, تاکہ آپ کو ہول سیل پرائز میں, ڈسکاؤنٹڈ پرائز میں. ہمارا بازار جو ہم نے نام رکھا ہے وہ اسی کانسیپٹ سے رکھا ہے کہ ہول سیل بازار ہوگا, ڈسکاؤنٹڈ بازار ہوگا, جہاں پہ آپ کو ہر پروڈکٹ مارکیٹ سے اچھے پرائز پہ ملے گی. یہی وجہ ہے الحمدللہ کہ ہمارے پاس اچھی فیملیز اور اچھے جو لوگ جو ہیں جو برانڈس کو سمجھتے ہیں وہ لوگ ہم سے بائنگ کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو ہماری بہنیں ہیں بھائی جو اپنا کاروبار کر رہے ہیں, اپنا بزنس کر رہے ہیں, ان لوگوں کے بھی آبویسلی اچھے کلائنٹس ہیں, اچھے مطلب سوٹ وہ پہنتے ہیں تبھی وہ ہم سے خریدتے ہیں, اور خود بھی وہ اچھا کپڑا پہننے والے لوگ ہیں. تو یہ پرائز رینج کھاڑی کے ویسے ہی کھاڑی مشہور اس معاملے میں ہے کہ زیادہ پرائز رینج نہیں ہوتی. باقی ڈیزائنس میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے کور کر دیتا ہوں فرنٹ بیک کے ساتھ, اور کافی باتیں ہو گئی ہیں, اس کو میں فٹافٹ اب جو ہے اس کو فاسٹلی وائنڈ اپ کروں گا آرٹیکلس کو, کیونکہ بہت سی چیزیں اور بھی ہوتی ہیں دکھانے والی اور کام کرنے کے لیے ہمارے پاس, کیونکہ پیمنٹس لوگوں کی آئی ہوتی ہیں. یہ اس کی شال آ گئی ہے, ٹھیک ہے جی, اور اس کا فرنٹ مجھے ایک دفعہ دکھا لینے دیں. یہ اس کا فرنٹ ہے, اٹس ٹوٹلی اپ ٹو یو گائز, آپ کو کس طرح اس کو اسٹچ کرنا ہے وہ آپ کی اپنی کریٹیویٹی ہے. سیم آپ کو اس طرح اسٹچ کر سکتے ہیں, یہ پٹی جو ہے سائڈ کی یہ فرنٹ پہ آ جاتی ہے. بیک اینڈ جو اس کا کمبینیشن ہے وہ میں نے آپ کو دکھا دیا. نیکسٹ آرٹیکل آپ کو دکھا, نیکسٹ آرٹیکل از دس, اینڈ ٹوٹل یہ 3 میٹر کی کٹنگ ہے. یہ اس کا فرنٹ آ گیا, اور یہ اس کی بیک سائڈ, اس کے سلیوس, یہ اس کی شال ہے, شال چیک کر رہے ہیں, یہ اس کی شال ہے. اینڈ ایک یہ آرٹیکل ہے, اس کے فرنٹ دیکھیں آپ, اس کی پکچر ابھی اویلیبل نہیں ہے میرے پاس, لیکن اب اسٹاک میں اویلیبل ہے, وہ میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا. ادروائز پی ڈی ایف فائل تو ہے ہی, تو ویسے بھی ٹیکسٹائل جو اوریجنل اسٹاک ہوتا ہے پرنٹنگ والا اس میں پکچر زیادہ میٹر نہیں کرتی, بٹ اسٹل آپ کو پکچر پرووائڈ کر دیں گے, دیٹس ناٹ اے پرابلم ایٹ آل. اور یہ دیکھیں, یہ اس کی شال آگے, اور اس کا ٹراؤزر, ویئر از دا ٹراؤزر, یہ ٹراؤزر ہے جو, ٹھیک ہے, ٹراؤزر بھی آپ کو میں نے دکھا دیا. نیکسٹ آرٹیکل از دس ویری بیوٹیفل, ویری پریٹی آرٹیکل, کلر کمبینیشن ہی بہت پیارا سا اس کا بنا ہوا ہے, اور یہ اس کا فرنٹ بیک سائڈ, اور یہ اس کے سلیوز ہیں ایکچولی, یس, اینڈ یہ اس کی بیک ہے, فرنٹ اینڈ بیک ساتھ دیا ہوا ہے. یہ اس کا ٹراؤزر ہے, اینڈ اس کی شال میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ اس کی شال آ گئی. نیکسٹ آرٹیکل, اندر آرٹیکل بہت خوبصورت ہے, یہ کلر بھی اور کمبینیشن بہت پیارا ہے. یہ دیکھیں, یہ اس کا فرنٹ ہے, اینڈ یہ ٹراؤزر, اور یہ اس کی شال آ گئی, دس از دا شال. نیکسٹ آرٹیکل از دس, اینڈ یہ اس کا فرنٹ ہے, اور اس کی بیک میں آپ کو دکھاتا ہوں, دس از دا بیک, سلیوس, بازو آ گئے اس کے, اور یہ اس کی ٹراؤزر, اس کی شال آ گئی. خوبصورت ترین آرٹیکلس ہیں, کھدر کے ساتھ, کھدر کی شال ہے, 2200 روپے اس کے ریٹیل پرائز ہیں آؤٹ لیٹ کے اوپر کھاڈی کے, آپ کنفرم کر سکتے ہیں, 2250, مائی بیڈ, 2250 پرائز ہیں اس کے کھاڈی کے آرٹیکل, اس کے آؤٹ لیٹ کے اوپر 2250 پرائز ہیں, اور ہمارے پاس آپ کو 1800 روپے میں ملے گا. 18 سوٹ کی کیٹلاگ ہے, 18 آرٹیکلز ہیں, اور 1800 پر سوٹ پرائز ہیں. اگر آپ اس میں سے 8 آرٹیکل لیتے ہیں تو 1900 روپے پرائز ہو جائیں گی, اور اگر آپ اپنی سلیکشن لیتے ہیں تو پرائز رینج جو ہے اس میں زیادہ ہو جاتی ہے, اور 2250 اس میں کھاڈی کے آؤٹ لیٹ پہ اس کے پرائز ہیں. کم سے کم 3 سوٹ آپ کو اس میں ملیں گے, اور 2000 سے کم آپ کو اس میں نہیں ملے گا, 2000 ایٹ لیسٹ آپ کو ملے گا, 2000 روپے میں کم سے کم 3 سوٹ سے کم نہیں ملیں گے اس میں. اور اگر آپ آؤٹ لیٹ سے لیتے ہیں تو 2250 میں آپ کو وہاں سے بھی اویلیبل ہو سکتا ہے, آپ سلیکشن یہاں سے کر سکتے ہیں, وہاں سے منگوا سکتے ہیں, وہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ لوگ ہمیں دیکھ لیتے ہیں, ہمیں برداشت کر لیتے ہیں, اتنے 12-13 منٹ ویڈیو آپ اوپن کر کے دیکھ لیتے ہیں, آواز سن لیتے ہیں, اتنا ہی بہت ہے ہمارے لیے. اور نیکسٹ از دس,
زندگی میں ہمیشہ کہتے ہیں اپنے پیشن کو فالو کرنا چاہیے، کپڑا، پیسہ، یہ ہر چیز آنی جانی ہے، سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ صحت ہے اور ساتھ ہی ساتھ دعائیں ہیں، باقی دکھانا ہمارا کام ہے۔ آپ آؤٹ لیٹ سے لینا چاہتے ہیں آؤٹ لیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈسکاؤنٹڈ اگر چاہ رہے ہیں۔ بیسیکلی ہم دکھانے کا ریزن ہوتا ہے کہ ہم نے ریسیلرس کو فائدہ دینا ہوتا ہے، جو لوگ آگے سیل کرتے ہیں ان لوگوں کو، یا ایکسپورٹ میں جو ہے یہ چیزیں جانی ہوتی ہیں، کیونکہ آؤٹ لیٹ پہ 2250 میں ملے گا تو آپ دیکھیں بات کہاں تک جاتی ہے پوری کیٹلاگ لینے کے بعد۔ ہم آپ کو 1800 میں دے رہے ہیں، اور 1800 روپے میں آپ کو 18 آرٹیکلس کا سیٹ ملے گا، یعنی کہ 1800 کا ایک سوٹ، 1800 کا سیٹ آرٹیکل ہے، اور 18 سوٹوں کی یہ کیٹلاگ ہے، 1800 روپے پرائز ہیں پر سوٹ۔ اور کھدر کے ساتھ کھدر کی شال ہے اور کھدر کا ہی ٹراؤزر ہے، اور یہ پرنٹڈ اسٹاک ہے، امبرائڈرڈ نہیں ہے۔ ہر چیز میں نے ایکسپلین کر دیا، آئی تھنک سو کہ کوئی کنفیوژن نہیں رہے گی اس میں۔ فرنٹ، بیک، بازو سارا میں نے دکھا دیا، اوریجنل 100% اوریجنل کھاڑی ہے یہ، اور یہ پرنٹڈ اسٹاک ہے جو کہ ایزیلی مارچ اپریل تک پاکستان میں پہنا جاتا ہے، اور باہر جو ہے کیونکہ سردی ذرا لیٹ ختم ہوتی ہے تو وہاں پہ جو ہے آپ کو پرابلم نہیں آئے گی۔ اس کو مئی جون میں بھی یہ چلا جاتا ہے، مئی تک تو ایزیلی لوگ اس کو پہن لیتے ہیں، کیونکہ یہ اچھی کھدر لگی ہوئی ہے، سلب کھدر، سافٹ کوالٹی کی، اوریجنل جو کھاڈی کی ٹیکسٹائل سے پرنٹ ہوتا ہے، یہ اوریجنل کھاڈی کے نام سے، اور اوبویسلی اوریجنل اسٹاک ہے، تو اس میں فیبرک کوالٹی جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے، ایئر جیٹ کا اچھا فیبرک اس میں یوز کیا گیا ہے۔ عثمان شیخ سائننگ آؤٹ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔